السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شیخ رحمت علی. ناظرین، نامپلی پولیس اسٹیشن حدود نامپلی ریلوے اسٹیشن کے پاس ایک نامعلوم شخص کا قتل ہو گیا. اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی. اس معاملے میں کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے داخلہ منتقل کی. اس معاملے میں مزید تحقیقات شروع کر دی. سی سی کیمروں کے ذریعے قاتلوں کی تلاش شروع کر دی ہے. فخر رحمان کے ساتھ میں شیخ رحمت علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد. Thank you.